बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम करते हैं हम आपको एक नई वीडियो में। आज हम आपको बताएंगे कि तारिक बिन ज़ियाद कौन थे। जी हाँ दोस्तों, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। वीडियो शुरू करते हैं। आज हम बात करने लगे हैं तारिक बिन ज़ियाद के बारे में। तारिक बिन ज़ियाद वो अजीम फ़ातिह हैं कि जिन्होंने दुनिया का नक्शा ही बदल डाला। आपने एक मुख्तसर सी फ़ौज के साथ बहुत बड़ी फ़ौज को शिकस्त देकर स्पेन में दीन इस्लाम का परचम बुलंद किया था। आपने सुना ही होगा कि कामयाबियां कश्तियां जलाने से ही मिलती हैं। इस जुमले के पीछे एक मुकम्मल दास्तान छुपी हुई है। तारिक बिन ज़ियाद ने कश्तियां जलाकर दुश्मन पर हमला कर दिया था और सरखरू हो गए थे। आपका ये इक़दाम रहती दुनिया तक एक मिसाल बन गया। आपको फ़ातिह स्पेन भी कहा जाता है। मुल्क स्पेन के जनूब में एक जगह है जिसे जबल तारिक कहती हैं। ये नाम मशहूर सिपह सलार तारिक बिन ज़ियाद से मंसूब है। तारिक बिन ज़ियाद ने अपनी हिम्मत और जवानमर्दी से अपने सिपाहियों के दिल में घर कर लिया था। जो हुक्म देता फ़ौरन उसकी तकमील हो जाती। यही वजह थी कि अफ्रीका से चला और जल्दी स्पेन पर कब्ज़ा कर लिया। ये बनु उमय्या का दौर था। मरवान बिन अब्दुल मलिक मुसलमानों के खलीफा थे। दमिश्क इस्लामी हुकूमत का दारुल हुकूमत था। मूसा बिन नुसैर अफ्रीका के वाली थे। इब्राहीम मूसा का खादिम था और उसने आपका साथ उस वक्त भी दिया जब सब लोगों ने आपसे किनारा कर लिया। उसने 2 बार मूसा बिन नुसैर की जान भी बचाई थी। इसलिए मूसा बिन नुसैर ने उसकी वफ़ादारी के बदले में इब्राहीम को अपना मुँह बोला भाई और नाइब करार दे दिया। इब्राहीम एक जंग में शहीद हो गया और इसीलिए इब्राहीम की बेवा ने अपने नन्हे तारिक का हाथ पकड़ा और मूसा बिन नुसैर के महल पहुंच गई। मूसा बिन नुसैर ने तारिक के सर पर हाथ रखा। यूं तारिक बिन ज़ियाद मूसा बिन नुसैर की सरपरस्ती में आ गया। तारिक बिन ज़ियाद आपके एक खादिम के बेटे थे। वो अपने वालिद की शहादत के बाद तारिक बिन ज़ियाद मूसा बिन नुसैर की सरपरस्ती में तरबियत पाने लगे। वो एक पैदाशी जर्नैल थे। सिपाहगरी उनके खून में शामिल थी। वो तलवार के साथ इस तरह से खेलते थे जिस तरह से परिंदे हवाओं के साथ खेलते हैं। वो बला के ज़हीन भी थे। ईमान और शुजाअत भी उन पर फ़िदा थी। आप जवान हुए तो मूसा बिन नुसैर ने उनको तंजा का गवर्नर भी बना दिया। ये शहर आजकल मराकश का हिस्सा है। समंदर का पानी स्पेन और तंजा को एक दूसरे से जुदा करते हैं। तकरीबन 14 किलोमीटर का ये फ़ासला है। दोनों मुल्कों में ये फ़ासला है, लेकिन सिमाजी मुसाफत बहुत ज़्यादा तवील है। मराकश अफ्रीका में है और स्पेन यूरोप में। तारिक बिन ज़ियाद ने शहर का नज़्म व नस्क संभाल लिया था। स्पेन में उस वक्त राडक बादशाह की हुकूमत थी। ये बहुत ज़ालिम बादशाह था। ये गास कौम का बादशाह था और लालची भी बहुत ज़्यादा था। इस दौर में मुख्तलिफ़ इलाक़ों के गवर्नर अपने अपने बच्चों को शाही आदाब सिखाने के लिए शाहों के महल्लात और दरबारों में भिजवाया करते थे। राडक का एक गवर्नर जोलेन भी था और उसकी एक बेटी फ्लोरिंडा दरबार से मुंसलिक थी, दरबार से वाबस्ता थी। उसकी बेटी बहुत बला की खूबसूरत थी। बादशाह ने उसे अपने महल में बुलाया और उसे बेआबरू कर दिया। बेटी सीधा बाप के पास चली गई और बाप जो है वो बेटी को लेने महल पहुंच गया और बादशाह के सामने हाजिर हुआ और अपनी किसी हरकत से ये ज़ाहिर ही ना होने दिया कि वो बेटी पर गुजरी क़यामत से वाकिफ़ है। उसके बाप ने छुट्टियां गुजारने की खातिर बेटी को साथ लिया और घर रवाना हो गया। वो आखिरी बार जब बादशाह से मिलने आया तो बादशाह ने उससे पूछा, जोलेन तुम इस बार हमारे लिए कोई तोहफ़ा नहीं लाए? जोलेन ने अदब से सर झुकाया और ख़ामोश हो गया और कहा कि हुजूर, इस बार मैं आपको ऐसा तोहफ़ा दूंगा कि लोग सदियों तक इस तोहफ़े को याद रखेंगे। और जोलेन इसके बाद सीधा मूसा बिन नुसैर के पास चला गया और उसे स्पेन पर हमले करने के बारे में तरगीब दी। लेकिन मूसा इब्न नुसैर यूरोप के साथ छेड़छाड़ नहीं करना चाहता था।
لیکن جولین کی بات بھی بالکل ٹھیک تھی اور اس کی کہانی بھی افسوسناک تھی کہ اس لیے اس کے ساتھ جو ہوا تھا وہ بہت بھیانک تھا۔ اس لیے اس نے اپنے جرنیل طارق بن زیاد کو نوجوانوں کی فوج کے ساتھ 7,000 دونوں کو لشکر دے کر یہ روانہ کر دیا، اور یہ لشکر اسپین کی سرزمین میں قدم رکھتے ہی شوق جہاد میں ایسا مبتلا ہوا کہ اس وقت تک واپس نہ آئے جب تک اسپین اور اس کے ارد گرد کے تمام شہر ان کے قدموں میں نہ آ گئے۔ اسی طرح جبراٹر میں 710 اپریل طارق بن زیاد اترے اور اپنے جہازوں کو آگ لگا دی تاکہ فوج کے دل میں واپسی کا کوئی امکان بھی باقی نہ رہے۔ جوان اگرچہ کم تھے، 7,000 تھے، اور ان کے پاس اس وقت صرف جوان جو تھے وہ اپنے قبیلے بربر سے تعلق رکھنے والے تھے، اور جو اس کے مقابلے میں فوج تھی راڈک بادشاہ کی، اس کے فوجی 40,000 تھے، اس لیے اسے شکست دینا ناممکن تھا۔ لیکن وہ میدان میں جب اترا تو طارق بن زیاد نے جبراٹر پر قبضہ کر لیا، اور ایسا قبضہ کیا کہ رہتی دنیا تک اس نام کو، اس پہاڑ کو، اس جگہ کو آج بھی یاد کیا جاتا ہے۔ اسی طرح 1711 میں جولائی 19 کو طارق بن زیاد وادی لقاء میں بہت بڑا معرکہ ہوا، اور یہ بھی راڈک اور ان کے درمیان ہوا تھا۔ اس جنگ میں بھی راڈک ہار گیا، اور اس طرح اندلس پر مسلمانوں کا عملاً قبضہ بھی ہو گیا۔ اسلامی لشکر نے اس کے بعد بھی تالیتا پر قبضہ کر لیا، یہ شہر آج بھی قائم ہے۔ طارق بن زیاد کی فتوحات کی خبریں جب موسیٰ بن نصیر کے پاس پہنچیں تو اس کے دل میں طارق بن زیاد کے لیے رشک کا جذبہ نمودار ہو گیا۔ اس نے طارق بن زیاد کو مزید فتوحات سے روک دیا۔ موسیٰ بن نصیر نے سلطنت اپنے بیٹے عبداللہ بن موسیٰ کے حوالے کی اور خود جوان لے کر اسپین پہنچ گئے۔ 18,000 جوان لے کر یہ جس مقام سے اندلس پہنچا، وہ مقام بعد ازاں جبل موسیٰ یا جبل الطارق کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ موسیٰ اسلامی لشکر کو کردبہ تک لے گئے۔ اس وقت کا خلیفہ اپنے علاوہ کسی اور کو کامیاب ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس طرح فرانس کا علاقہ بھی فتح کر لیا گیا، اور ان فتوحات کے پیش نظر بہت سارا مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ لگا۔ خلیفہ مروان بن عبد الملک کو جب یہ خبر ملی تو اس نے طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نصیر کو دمشق میں طلب کر لیا۔ موسیٰ نے قرطبہ کا چارج اپنے بیٹے عبداللہ کے حوالے کیا اور طارق کو لے کر دمشق پہنچ گیا۔ یہ قافلہ بھی راستے میں تھا کہ خلیفہ کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ مروان بن عبد الملک کے بھائی سلمان بن عبد الملک نے اس قافلے کو ایک خط لکھا، جس میں لکھا تھا کہ اپنے سفر کی رفتار کو آہستہ کر دو۔ تو اس وقت خلیفہ مروان بن عبد الملک زندہ تھے۔ انہوں نے موسیٰ بن نصیر کو اشرفیاں اور 3 سلطنتیں انعام میں دیں، اور تقریباً بہت زیادہ شہر بھی اسے انعام میں دیں، 50,000 اشرفیاں بھی دیں۔ لیکن جلد ہی خلیفہ مروان بن عبد الملک بھی انتقال کر گئے۔ ان کے جانے کے بعد ان کے بھائی سلمان بن عبد الملک کا دور شروع ہوا۔ اس وقت مسلمان پوری دنیا کی فتوحات میں مصروف تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ادھر محمد بن قاسم سندھ بھی فتح کر چکے تھے، اور ادھر طارق بن زیاد یورپ میں فتوحات کے جھنڈے گاڑ چکے تھے۔ سلمان بن عبد الملک نے منصب خلافت سنبھالتے ہی اپنا کام کرنا شروع کر دیا۔ اس نے موسیٰ بن نصیر پر مال غنیمت کے چرانے کا الزام لگا دیا اور جرمانہ عائد کر دیا، اور آپ کی خوب تذلیل کی گئی، اور زنجیروں میں جکڑ کر آپ کو کئی گھنٹوں دھوپ میں کھڑا رکھا جاتا۔ انتہا یہ تھی کہ آپ کے جوان بیٹے کو قتل کر کے ان کا سر آپ کی گود میں ڈال دیا گیا۔ کچھ ہی دن بعد خلیفہ سلمان بن عبد الملک کی قید میں آپ کا انتقال بھی ہو گیا۔ طارق بن زیاد پر کئی طرح کی پابندیاں عائد کی گئیں۔ اس طرح طارق بن زیاد کے آخری ایام کے بارے میں تاریخ خاموش ہے۔ آپ صرف 37 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ تاریخ گواہ ہے کہ مسلمانوں کو جتنا نقصان مسلمانوں نے پہنچایا ہے، اتنا نقصان کسی اور نے نہیں پہنچایا۔
کہ اپنے ہی غداری کر بیٹھتے ہیں اور مسلمان یا کوئی بھی جنگ وہ مارکا ہار جاتے ہیں۔ اسپین آج بھی موجود ہے اور جب تک دنیا آباد ہے طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نصیر کے کارناموں کو کوئی بھی جھٹلا نہیں سکتا۔ آج بھی جبراٹل موجود ہے جہاں طارق بن زیاد نے اپنے قدم رکھے تھے۔ طارق بن زیاد کے بعد اندلس کی سلطنت کو جھٹکا لگا اور فتوحات کا سلسلہ رک گیا۔ موسیٰ بن نصیر کا بیٹا قرطبہ میں قتل کر دیا گیا اور اس طرح 788 میں، لیکن یہ افراتفری عارضی تھی کیونکہ اموی شہزادے عبداللہ اول نے قرطبہ میں پہلی اسلامی سلطنت کی بنیاد رکھی، اور طارق بن زیاد کے جانے کے بعد مسلمانوں نے کافی عرصہ تک اندلس پر حکومت کی، اور وہاں کے جو لوگ تھے، عیسائی تھے اور جو مختلف قبیلے آباد تھے، ان کے ساتھ مسلمانوں نے رواداری سے کام لیا اور محبت اور اظہار کا ایسا جذبہ پیدا کیا کہ طارق بن زیاد کا نام تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی۔ یہ وہ بہادر اور سپہ سالار نوجوان تھے کہ جنہوں نے اتنی کم عمری میں ایسا کارنامہ سر انجام دیا کہ لوگ اور تاریخ ان کو اسپین فاتح بھی کہتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے ساتھ جڑ رہیں۔ اللہ حافظ۔